اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کو ایک واقعہ بیان کرنے لگا ہوں محرم کے حوالے سے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام علی مقام، اپنے بھائی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ کیا یہ جنگ ایک دن کے لیے ٹل نہیں سکتی؟ 9 تاریخ کو یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا 10 تاریخ، یعنی کہ 10 تاریخ تک ٹل جائے۔ تو وجہ انہوں نے یہ بیان کی کہ مجھے یہ رات مل جائے عاشورہ کی، تاکہ میں زیادہ سے زیادہ اپنے رب کی عبادت کر سکوں، قرآن کی تلاوت کر سکوں، اللہ کے آگے دعا کر سکوں۔ تو ان کا شوق تھا، یہ ان کی لگن تھی کہ نماز ادا کروں، آج رات جو مل جائے میں زیادہ سے زیادہ نماز، قرآن کی تلاوت، دعا اللہ کے آگے گڑ گڑاؤں۔ تو وہ انہیں مل گئی، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا 10 تاریخ کو۔ آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہماری نمازیں بھی پوری نہیں ہیں، اور امام علی مقام نے سجدے کی حالت میں شہادت نوش فرمائی۔ تو آج ہمیں چاہیے کہ ہم بھی ان کے اس عمل پر عمل کریں۔ ہمارا یہ حال ہے کہ ہماری نمازیں پوری نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نماز سے محبت عطا فرمائے، سجدوں میں لذت عطا فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ سب کو یہ توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔